عشرنا بالإيمان، والصلاة والسلام على حبيبه خير الأنام وعلى آله وأصحابه في الليالي والأيام. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. صدق الله العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله، وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي. خشک شاخوں کو وہ تازہ گلاب دیتے ہیں، عہد پیری کو پھر سے شباب دیتے ہیں. پڑھ لے درود غفلت نہ کر، خدا کی قسم تیرے سلام کا وہ اب بھی جواب دیتے ہیں. الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ. وعلی آلک واصحابک یا سیدی یا حبیب اللہ. اللہ جل جلالہ وعم نوالہ وعظم شانہ وجل ذکرہ وعز اسمہ کی حمد و ثنا، اور نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم حضور سرور کائنات مفخر موجودات زینت بزم کائنات دستگیر جہاں غم گسار زمان سید سروراں حامی بے کساں حضور قائد المرسلین خاتم النبیین احمد مجتبی جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار گوہربار میں ہدیۂ درود و سلام عرض کرنے کے بعد، نہایتی عزت و تکریم کے لائق سٹیج پر جلوہ گر علماء کرام ثنا خان مصطفیٰ، خطباء اہل سنت وفاظ کرام عوام اہل سنت، آج کا یہ عظیم اجتماع بھائی محمد رمضان کی اہلیہ محترمہ کے اصال ثواب کے لیے انعقاد پذیر ہے. دعا ہے خالق کائنات جل جلالہ مرحومہ کی مغفرت فرمائے. محترم سامعین، اللہ رب العزت قرآن مجید فرقان حمید میں ارشاد فرماتا ہے، لوگوں میں جتنی امتیں ظاہر ہوئیں ان سب کے اندر تم بہتر ہو. تمہاری بہتری کس بنیاد پر ہے؟ تأمرون بالمعروف وتنہون عن المنکر، تم لوگوں کو بھلائی کا حکم دیتے ہو اور برائی سے روکتے ہو. وتؤمنون باللہ، تم اللہ رب العزت کی ذات پر ایمان رکھتے ہو. اس آیت کریمہ کی تفسیر کرتے ہوئے اسلام کی شوکت، اسلام کی عزت، مراد رسول امیر المؤمنین سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں، رب ذوالجلال نے قرآن مجید فرقان حمید کے اس مقام پر ارشاد فرمایا، کن تم خیر امہ لو شاء اللہ لقال انتم. رب ذوالجلال چاہتا تو اس مقام پر
ان تم بھی فرما دیتا ہوں، لیکن اللہ رب العزت نے اس مقام پر کن تم فرمایا ہے، ان تم نہیں فرمایا۔ اگر اللہ رب العزت ان تم فرماتا فکننا کلنا، پھر ہم سب اس کے اندر شامل ہوتے۔ رب ذوالجلال نے جب اس بہتر امت کا ذکر کیا، مجموعی طور پر ساری امتوں کا نصاب بنایا جائے تو ان امتوں میں جن کو اللہ رب العزت نے پہلا نمبر عطا کیا ہے وہ رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کی امت ہے۔ مگر حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تفسیر کیا کہتی ہے؟ تفسیر صحابی رسول کی ہے، حضور سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے بیٹھ کر قرآن پڑھنے والے، قرآن سننے والے، قرآن سنانے والے رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے نمازیں پڑھنے والے وہ عظیم لوگ جو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی معیت میں جہاد کرنے والے ہیں اور جمال مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم بار بار دیکھتے ہیں، جن کا ظاہر بھی روشن ہے، جن کا باطن بھی روشن ہے، اور جن کی ہدایت سے آگے ہزاروں لوگوں کو رب ذوالجلال نے ہدایت عطا فرمائی ہے۔ حضرت سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں، اگر اللہ رب العزت چاہتا تو اس مقام پر ان تم فرماتا، لیکن اللہ رب العزت نے اس مقام پر ان تم نہیں فرمایا، رب ذوالجلال نے کن تم فرمایا ہے۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ اللہ رب العزت نے کن تم فرما کر رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کی پوری امت میں سے جن کو خاص کیا ہے اس مبارک جماعت کا نام صحابہ ہے۔ آخر تک کہیں سبحان اللہ، جو سنی بیٹھے ہیں وہ کہیں سبحان اللہ، چونکہ میں گفتگو سنیوں سے ہی کرتا ہوں اور سنیوں سے ہی سبحان اللہ سننے کا عادی ہوں۔ ولكن قال كنتم خاصة في أصحاب محمد صلى الله عليه وسلم، اللہ رب العزت نے اس مقام پر کون تم فرمایا ہے، ان تم نہیں فرمایا۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم شان والی ہے، وہ پندرہویں صدی کے اندر کلمہ پڑھنے والا امتی ہو سنی ہو شان والا ہے، چودہویں صدی کا ہو شان والا ہے، تیرہویں صدی کا ہو شان والا ہے، دسویں صدی کا ہو، مجدد الف ثانی جیسی شخصیات ہو شان والی ہو۔ پیچھے چلتے جائیے، حضرت امام اعظم ابو حنیفہ کی شخصیت ہو شان والے ہیں، اور جو ان کی ابتدا میں ہیں سنی شان والے ہیں، تابعین شان والے ہیں۔ لیکن اس مقام پر حضرت عمر بن خطاب کہتے ہیں ساری امت ہی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان والی ہے، مگر یاد رکھنا اس مقام پر اللہ نے کن تم خیر امہ فرمایا ہے، اللہ رب العزت نے اس امت کے اندر کن تم فرما کے جن کو اس امت کا سردار کہا ہے وہ مصطفیٰ کریم کے صحابہ کی جماعت ہے، وہ سرکار کے اہل بیت کی جماعت ہے۔ اس لیے کہ یہ وہ جماعت ہے جس جماعت کو تیار کرنے والی رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات ہے۔ محترم سامعین غور کریں، یہ ایک آیت کی تفسیر اگر انسان ذہن کے اندر بٹھا لے، یقین جانیے سنی عقیدے کو پہچاننا آسان ہو جاتا ہے، اس پر چلنا آسان ہو جاتا ہے۔ اگلے لفظ سنیے، سیدنا عمر بن خطاب کیا کہتے ہیں؟ وَمَن صَنَعَ مِثْلَ صَنِعِهِمْ كَانُوا خَيْرَ أُمَّةٍ اُخْرِجَتْ لِلنَّاسِ۔ اے قیامت تک آنے والے لوگوں، اگر چاہتے ہو تم بھی بہترین امت کے اندر شامل ہو جاؤ، تمہارا شمار
ان لوگوں کے اندر ہو جنہیں بہتر کہا جاتا ہے تو پھر صحابہ کے پیچھے چلو جو عقیدہ صحابہ کا ہے وہ تمہارا ہونا چاہیے جو عمل ان کا ہے اس عمل کے پیچھے چلتے جاؤ رات کے شب دار بھی بن جاؤ اور دن کے وقت روزہ دار بھی ہو جاؤ اور میدان کے اندر جانے کے لیے تیار بھی ہو جاؤ تمہاری جرأت اور جب تمہاری غیرت اس انداز میں جاگ اٹھے گی وَمَن صَنَعَ مِثْلَ صَنِيعِهِمْ تمہارا عقیدہ صحابہ والا ہوگا رب ذوالجلال تمہیں بھی بہتر امت کے اندر شامل ہر صحابی نبی ہاتھ اٹھا کر کہنا ہے جنتی جنتی ہر صحابی نبی اور جنتیوں کو جنتی کہنا ہے بھائی کسی عام بندے کو نہیں کہنا ہاتھ اٹھا کے سینے کا زور لگا کے میرے بھائیوں آپ سنی ہو اور سنی نسبت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا حیا رکھتا ہے اور اس چیز کا ادب کرتا ہے جس کی نسبت رسول کریم علیہ السلام کے ساتھ ہوتی ہے یہ تو وہ مبارک جماعت ہے جن کی نسبت سرکار سے اتنی قریب ہے اتنی قریب ہے کہ جن کو پڑھایا مصطفیٰ کریم نے ہے جن کو سکھایا مصطفیٰ کریم علیہ السلام و تسلیم نے ہے یہ تو وہ مبارک جماعت ہے جو رسول کریم علیہ السلام و تسلیم کا دیدار کرتی رہی پتا چلا جب محبوب علیہ السلام و تسلیم نے ان کو تیار کیا ہے تو سرکار کی تعلیم میں کوئی کمی نہیں ہے اس لیے کہ اللہ نے اپنے رسول علیہ السلام کو اکمل بنایا ہے تو سرکار کے پاس پڑھنے والوں میں کیا کمی ہو سکتی ہے ان کے اندر کوئی کمی نہیں ہے اس لیے اہل سنت چاہتے ہو کہ عقیدہ اہل سنت محفوظ رہے چاہتے ہو کہ عقائد اہل سنت کی حفاظت رہے تو پھر سب کے لیے لازم ہے صحابہ علی مردوان کے فیصلوں کو پڑھ لے ان کی سیرت کو پڑھ لے اس لیے کہ دوسرے مقام پر سیدنا عمر بن خطاب نے یہ تفسیر بھی کی یا ایہا الناس من سرہ ان یکون تلکم من تلکم الامت فلیؤدی شرط اللہ فیہا اگر تم چاہتے ہو کہ تم بھی بہتر امت کے اندر شامل ہو جاؤ تو اللہ نے جو اس آیت کریمہ کے اندر شرطیں بیان کی ہے کہ امر بالمعروف نہی عن المنکر ایمان باللہ ان شرطوں پر عمل کرتے رہو کانو خیر امت اخرجت للناس اللہ رب العزت تمہیں بھی بہتر امت کے اندر شامل فرمائے سبحان اللہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ میں گفتگو کا اختتام کرنے لگا ہوں افسوس اس بات پر ہے مسلم شریف کی حدیث پاک ہے امام المحدثین سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس حدیث کے راوی ہے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا تھا کہ آخری زمانوں میں دجال آئیں گے اور وہ میری طرف حدیثیں منسوب کریں گے اور وہ جھوٹی باتیں گھڑ کر ان کو میری طرف منسوب کر دیں گے اے میری امت تم نے ان سے کوئی بات نہیں سنی اور وہ باتیں ایسی کریں گے جو نہ تم نے سنی ہوگی نہ تمہارے باپ دادا نے سنی ہوگی یہاں تک کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والتسلیم نے فرمایا ایاکم و ایاہم ان کو اپنے سے دور رکھنا اور اپنے آپ کو ان سے دور رکھنا ان کو اپنے قریب نہ آنے دینا اہل سنت و جماعت کے علماء اہل سنت و جماعت کے جتنے بھی مبلغین ہیں جتنے بھی خطباء ہیں جتنے بھی علماء ہیں عوام اہل سنت ہیں یا مختلف کمیٹیاں جو اہل سنت و جماعت کی کانفرنسز کا اہتمام کرتی ہیں محافل کا اہتمام کرتی ہیں یہ بات ان سے ہے سنیو تمہارے سٹیجوں پر سنی آنا چاہیے تمہارے سٹیجوں پر سنی علماء ہونے چاہیے تمہارے سٹیجوں پر سنی مقررین ہونے چاہیے تمہارے سٹیجوں پر صحیح العقیدہ سنی پیر ہونے چاہیے اس لیے کہ جو نسبت رسول کا حیا نہیں رکھتا ہم اس پر اپنے عقیدے کو قربان نہیں کر سکتے ہم وہ ہیں ہم عقیدہ عقیدت پر قربان کرنے والے نہیں ہیں
ہم عقیدت کو عقیدے پہ کھڑا اللہ اللہ کیا کہنے ماشاءاللہ آپ مختصر ہے ماشاءاللہ مجھے تو میرے بھائیوں نے ویسے ہی کھڑے کر دیا جو درد دل ہے وہ تو میں کچھ کہوں ہائے ہائے میں آپ سے کچھ باتیں کروں گا کیا بات سٹیج آپ کا ہے پیسہ آپ کا ہے ٹائم آپ نے لیا ہے آپ کے سٹیجوں پر اللہ کا شکر ہے اللہ کا فضل ہے کہ ان سالوں کے اندر اہل سنت بیدار ہو چکے ہیں اللہ اللہ بار بار جو کہتے ہیں میرے مرشد کریم بار بار جو کہتے ہیں بحمداللہ حق سے ملا عقیدہ اہل سنت کا سمیع ہے اہل سنت کی زمانہ اہل سنت کا بنایا رب نے جنت میں ٹھکانہ اہل سنت کا زبان مصطفیٰ سے ہم کو ملا یہ لقب واسے عطائے مصطفیٰ ہے آب و دانا اہل سنت کا اور سنو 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 فکر رضا میں آج بھی ہے بقا اپنی بے شک سنو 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 اور غور سے سنو اپنا بھی سنے پرایا بھی سنے جو کہیں اور جاتا ہے وہ بھی سنے پیر بھی سنے فقیر بھی سنے ہر مجاہد سنے ہر عالم سنے ہر فاضل سنے ہر سنی سنے سنو سنو آج بھی ہے فکر رضا میں بقا اپنی سنیوں کی مسجد میں جا کر نماز پڑھا کرو سنیوں کی مدارس میں جا کر اپنے بچے داخل کروایا کرو حضرات گرامی جیئے یہ درد آخر کئی سالوں سے آپ کے سامنے پیش کیا جا رہا ہے اعلیٰ حضرت نے تو فتاوی رضویہ میں یہاں تک لکھا ہے اس حدیث کو لکھ کے آپ کہنے لگے لا یفتنونکم ولا یدلونکم اگر تم نے ایسے لوگوں کی خطابت سننا شروع کر دی ان کی تقریریں سننا شروع کر دی ان کی تبلیغ تم نے سننا شروع کر دی تو کیا ہوا کیا ہوگا سرکار فرماتے ہیں تم گمراہ ہو جاؤ گے ہمارے آئمہ جب یہ احتیاط کرتے رہے وہ تقریریں بد عقیدہ کی نہیں سنتے تھے تو جب آئمہ نے تقریریں نہیں سنی تو عوام کیوں جرت کرتی ہے عوام ایسے لوگوں کی تقریریں کیوں سنتی ہے اب میں عوام سے پوچھنا چاہتا ہوں عوام بتاؤ گے کیا وعدہ کرتے ہو آج کی یہ تقریر سن کر کس کی تقریر سنو گے سنی عالم دین کی تقریر سنو گے سنی مقرر کی تقریر سنو گے سنی مبلغ کی تبلیغ سنو گے کیا ایسا کرو گے سنیو انشاءاللہ کر ہی دوں جو حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالی برا برا کہنے والا ہو اس کے ہاتھ پر میں نے ہاتھ رکھا ہو تو میں اس ہاتھ پہ تھوکتا جیئے اس لیے کہ نسبت رسول کا حیا ہے میں اپنی گفتگو کو ختم کر رہا ہوں نسبت رسول کا حیا ہے بعد والی ہزاروں عزتیں وہ عزتیں کیا مقام رکھتی ہے جہاں پہ صحابی رسول کی آتی ہے ساری عزتیں وہاں ہیں اس لیے کہ اللہ کا قرآن کہتا ہے وللہ العزت ولرسولہ وللمؤمنین عزت اللہ کی ہے عزت اللہ کے رسول کی ہے عزت مومنین کی ہے اس لیے کہ جو مومنین کے سردار قرار پائے اگر ان کی عزت تم نہیں کر سکتے تو ہم بھی تمہاری عزت نہیں پیش نظر ہے رات دن عظمت رسول کی میں دل سے مانتا ہوں ہر نسبت رسول کی آل نبی بھی پاک ہے اصحاب بھی عظیم ظاہر ہے ان کے کام سے رفعت رسول کی آصف ملی ہے یہ شان آل رسول کو نازا ہے جس پہ آج بھی امت رسول کی حضرت سعید بن جبیر شہید رحمت اللہ تعالی تابعین کے سردار ہیں جنہیں خیر التابعین بھی کہا جاتا ہے رستے میں ایک شخص مل گیا اس نے کہا میں آپ سے ایک بات کرنا چاہتا ہوں میں آپ کو ایک حدیث سنانا چاہتا ہوں میں آپ سے ایک دینی بات کرنا چاہتا ہوں آپ نے کہا میں تجھ سے سننا ہی نہیں چاہتا اس نے کہا ایک کلمہ تو سن لے آپ نے فرمایا لا نصفہ یوں اپنے انگوٹھے کو چھندی انگلی پر رکھا اور کہا لا نصفہ کلمہ میں آدھا لفظ بھی نہیں سننا چاہتا کسی نے کہا حضرت آدھا لفظ سن ہی لیتے اگر وہ کہہ دیتا تو کیا بات تھی آپ سن لیتے آپ نے فرمایا میں گمراہوں کی تقریریں نہیں سنتا ماشاءاللہ میں گمراہوں کی تقریریں
اونچی آواز سے آخر تک میں خطاب ختم کروں، آخر تک میں گمراہوں کی تقریریں نہیں سنتا، میں گمراہوں کی تقریریں نہیں سنتا، میں گمراہوں کی تقریریں نہیں سنتا. کون کہتے ہیں، کون کہتے ہیں، کون کہتے ہیں، کون کہتے ہیں خیر التابعین سعید بن جبیر کہتے ہیں. میں صرف اتنا عرض کرنا چاہتا ہوں، سٹیج پر بیٹھنے والا ہر مخلص سنی، عوام کے اندر بیٹھنے والا ہر مخلص سنی، میں ہر ایک سے یہ التجا کرتا ہوں، میں ہر ایک سے یہ عرض کرتا ہوں، سعید بن جبیر تو ہمارے امام ہیں، ہمیں اماموں کی ابتدا کرنی چاہیے یا ہمیں اپنی خواہش کی ابتدا کرنی چاہیے؟ آپ سلامت رہیں. سجدے بھی صحابہ کی زندگی میں، سخاوت تلاش کرو سخاوت بھی صحابہ کی زندگی میں، جرأت تلاش کرو جرأت بھی صحابہ کی زندگی میں، قوت تلاش کرو قوت بھی بازو حیدر میں، صلح تلاش کرو تو صلح بھی امام حسن المجتبی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سیرت طیبہ میں. اگر چمکتی تلواروں کو دشمن کے سامنے لہراتا ہوا دیکھنا چاہتے ہو تو پھر امام حسین کا وہ نعرہ مستانہ کربلا کے اندر اس کی بھی پوری کتاب ہے، اور وہ بھی ایک مکمل زندگی کا نصاب ہے. میرے بھائیوں، جب ہمارے امام ایسے لوگوں سے تقریریں نہیں سنتے تو ہم فیس بک پر بیٹھ کر، یوٹیوب پر بیٹھ کر، ہم پھر روزانہ گھروں میں بیٹھ کر ایسے گمراہ لوگوں کے لیکچر کیوں سنتے ہیں؟ اس دور کے اندر عقیدہ اہل سنت و جماعت کی حفاظت ہر مبلغ پر لازم ہے، ہر عالم پر لازم ہے، اور ہر سنی نوجوان کے لیے لازم ہے. لہذا جرأت کے ساتھ، غیرت کے ساتھ اپنے عقیدے کا دفاع کرو. جس چیز کی آج ضرورت ہے وہ سنی کی بیداری ہے. اگر جاگ گیا یہ سنی پھر ہر طاقت پہ بھاری ہے، ہر کوئی اپنے مسلک سے وابستہ رہ کے جیتا ہے. کیوں سنی اپنے مسلک کے اظہار سے اب تک تو آ رہی ہے؟ مت ڈرنا ان تنگراہوں سے، مت ڈرنا ان بدخواہوں سے. ساتھ ہے تیبہ کے والی پھر آگے کیا دشواری ہے؟ جب تک بھی زندہ رہنا ہے حق قول زبان سے کہنا ہے. کیا ڈر ہے موت کا اے آصف جب جانا اپنی باری ہے. وآخر دعوانا